کیا کرنا ہے. ناظرین السلام علیکم, سٹی نیوز تلنگانہ میں آپ کا استقبال ہے. اور اپنی محبتوں سے نوازا اللہ تعالیٰ ان کو اپنے خزانے غیب سے اپنے شان کے مطابق جزائے خیر عطا فرمائے, اور ان کے جتنے معاونین ہیں جو صحابی برادری سے تعلق رکھتے ہیں وہ اس جگہ یہاں موجود ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ خوب جزا عطا فرمائے, اپنی رحمتوں سے نوازے, اپنی رحمتوں سب پر نشاور فرمائے. برادران محترم, ناسی باسی ہوگی اگر میں اس بات کا ذکر نہ کروں کہ ہمارے ڈاکٹر حضرت تعلق صاحب خدمات کے پیش نظر حیدرآباد میں ان کو ایک اعزاز احترام سے نوازا گیا ہے. یقیناً بہت سے ایسے افراد ہیں جن کو جب اعزاز دیا جاتا ہے تو اعزاز قابل قدر ہوتا ہے, لیکن یہاں بات ایسی نہیں ہے بلکہ اعزاز کی وجہ سے جناب ڈاکٹر حمید فاروق صاحب کی وجہ سے اس اعزاز کو اعزاز حاصل ہو سکا ہے. میں ایک مرتبہ پھر شکر گزار ہوں, اور ان کی جو خدمات ہیں میڈیا کی نسبت سے, اور وہ ایک بہت بڑے میڈیا کے چیئرمین بھی ہیں, اس اعتبار سے ان کی جو خدمات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے اور ان کو اللہ تعالیٰ اپنے خزانے خیر سے جزائے خیر عطا فرمائے. میں تمام حاضرین کا اور تمام صحافی برادری کا اور خاص طور پر ہمارے برادر ایرانی ڈاکٹر نانقش مشرف صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ایک اس تقریب میں شرکت سمیم قلب کے ساتھ شرکت فرمائی اور اپنے دعاؤں سے نوازا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور صحافی برادری کو اللہ تعالیٰ خوب خوب مقام عطا فرمائے اور ان کو حق و صداقت پر قائم رہتے ہوئے اپنے خدمات انجام دینے کا حوصلہ ان کو عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کو مادی اضباب سے بھی رحمتوں مادی اضباب سے بھی نوازے اور رحمتوں سے بھی اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے, اخروی رحمتیں بھی اللہ تعالیٰ ان کے حصے میں نصیب فرمائے. پھر ایک مرتبہ میں ڈاکٹر عادل فاروق صاحب کا اور ان کے جتنے معاونین ہیں صاحب برادران کا سب کا مشورہ گزار ہوں. اللہ تعالیٰ سب کو جزا کر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب سے ایسی خدمت دے جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرے, خوش کرے, اور جس سے ہمارا خاتمہ بخیر ہو اور ہم کو اللہ تعالیٰ ریا سے, سما سے, دکھاوے سے بچائے اور آخرت کی ایسی ٹھنڈی زندگی نصیب فرمائے کہ جو ہمارے تصور سے بھی اعلیٰ اور بالا ہو, اور اپنے خصوصی نامہ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرفراز فرمائے, اپنی رحمتوں میں جی رحمت ہم سب پر پچھاور فرمائے اور آخرت میں ان کو ایسے تعلقات فرمائے کہ جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کل ہمیں آخرت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے, خراب مدرسہ مبارک اللہ میں کوثر بھی پورا نصیب فرمائے, اور ہم سب کو وہاں جیسے یہاں اللہ تعالیٰ نے ہم کو جمع فرمایا ہے وہاں بھی آخرت میں ہم سب کو یہ جمع فرمائے, جنات نعیم میں ہم کو پہنچنے کا لباس عطا فرمائے, وہاں پہنچنے کا لباس مہیا فرمائے, اور ہم سب کو وہاں ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کی تیاری کے ساتھ وہاں ہم سب کو پہنچ کر جمع ہونے. زیادہ بات یہ ہے کہ قادر فرد ذات کی صحت مندی کے بارے میں میں زیادہ تو صلاح نہیں دیا تھا, کیونکہ میری بچی کا کل آبرش ہوا تو ابھی داخل میں جتنی ہے, میں دو روز سے زیادہ محسوس تھا, ٹائم آج کا تھا, اس لیے پبلک میں زیادہ سے نہیں ہے, کیونکہ اللہ کا فضل ہے. اور خاص بھی یہ ہے کہ اس محفل میں ایک فون صاحب موجود ہے, ہندوؤں کے صدر صاحب موجود ہے, ہندو مسلم کے حضرات کے لوگ آپ کو چاہنے والے ہیں, اس پہ شک محسوس ہو رہا ہے کہ ہر مذہب کا آدمی آپ نانک سنگھ نشتر جی جو اتنے بڑے آدمی ہیں, سکھ برادری سے آپ کا تعلق ہے اور وہ ہندو اور مسلمان ہندوؤں کے بڑے خاص دوست ہیں, اور آپ مسلم سکھ ریلیشن کے بارے میں کئی کتابیں لکھ چکے ہیں نانک جی جی, اور میں تو کتابیں پڑھ کے اپنا وقتات کہتا ہوں, میں جو انہوں نے کتنی کتابیں میں تو دیے کافی مسلم سکھ ریلیشن کے اوپر, تو میں پڑھ کے ان کو اپنا بہت چیز سیکھا ان سے, تو میرا وقتات کہتا ہوں سامنے بیٹھ کے کتاب نہیں پڑھا, ان کی کتاب لے کے پڑھ کے میں وقتات بنا ہوں. تو اور پھر دوسری چیز میں جو بھی بنا ہوں جو بھی ہوں میرے خواجہ محدود صاحب کے جزے کا تو پہلے جو میں اتنا ہوں کچھ بھی بنا ہوں. آج ایک حج کا ہمارے جائز علی خان صاحب کا ایک گھر کی اوپننگ تھی میرا نالند تالاب کے اندر, جب تلک
कि आपका वहाँ पर ख़त्म रखा लहजा अली साहब, बोले मैं नहीं जाऊँगा, वैसे कहे थे। और एक दिन लहजा अली साहब सलाम मीरालम साहब के पास लिया कि आप ख़त्म रखा है, उसके बाद तुम लोग गए। ये चीज़ मेरे को याद है। तो लहजा अली साहब मेरे को कह दिए थे जब तक कि मुफ्ती साजा मोहद्दीन साहब को लिया के ख़त्म रखूँगा उसके बाद में जाऊँगा। अगर साजा मोहद्दीन साहब को कैसा लिया था? तो साजा मोहद्दीन साहब को बुला लामपली और फिर आल मस्जिद से मन लामपली पर जिसमी में जो मस्जिद है कोची मस्जिद तामे मस्जिद जो शाही मस्जिद है वो मस्जिद पे है कि हम लोग कि हच्चे लोगों की मीटिंग रखे थे। नेहरू मेडिकल साहब वाले सदर थे मीटिंग के, दादा जगह साहब नायब सदर थे साहब जो थे। वो मीटिंग ख़त्म करने के बाद फिर हमारे फैज भाई का इंतकाल होगा, उन्होंने साहब मिल के हम मिल के झंडे लगा लेके शान से दादा जहाँ लेके गए थे मेरा आलम तालाब में घर। तो जब जब घर में आप ख़त्म रहते हो उसका घर तो घर पे जाने घर में पे जाए। अल्लाह का फजल है आज वो घर आलिशान है, जब भी आपकी हाथ होगा।